Mahmud. That beautiful Quran in which Allah subhanahu wa ta'ala says, O my beloved Prophet, O my beloved Mustafa, I reveal it entirely upon your beautiful, beautiful heart, O Muhammadur Rasulullah. فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ Subhanallah, and to open this beautiful gathering with the words of Allah subhanahu wa ta'ala to electrify our hearts, mashallah, to endorse this beautiful mahfil with the kalam of Allah, I call, mashallah, our honorable, subhanallah, mashallah, talking about the excellence of the Quran before I call our esteemed Qari, our Muqri, subhanallah, this Quran is such a manifestation of Allah's Noor. Allah in the glorious Quran says, subhanahu wa ta'ala, talking about His Noor, He says, Allahu Noor Samawati wal Ard. Allah is the Noor, Allah is the light of the heavens and the earth. Talking about the glorious Quran, Allah says, Tibyanan li kulli shay. There is nothing on the face of this earth and creation, above the ground and beneath the skies, that it is not mentioned in the glorious Quran. Subhanallah, this Quran, the might and the power of the Quran is so great, the manifestation and the peygam, the message of the Quran is so esteemed, Allah subhanahu wa ta'ala tells you and I and the entire creation, this Quran is so mighty and powerful that even the lights and the creation of mountains that cannot handle and bear the might of the glorious Quran, there is only one place jahan pe Quran samaya hua hai, qalb aur sina-e Mustafa. The glorious Quran is a manifestation of Allah's Noor. The glorious Quran is a mu'jiza of Allah subhanahu wa ta'ala sent to entire creation. The glorious Quran, there are two types of Quran. One, the Quran which is silent, and second, the Quran which is nothing. One Quran, Allah subhanahu wa ta'ala said in the glorious Quran, فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِ جَيْسَ قُرْآن کی ہر صورت پیاری جیسے قرآن کے ہر ہر حروف پیارے جیسے قرآن کے معانی پیارے جیسے قرآن کے نکات پیارے پیارے ویسے ہی صاحب قرآن کی صورت بھی پیاری سبحان اللہ جیسے قرآن کی ہر صورت پیاری ویسے صاحب قرآن کی صورت بھی پیاری ادھر اللہ نے سورۃ البقر اتاری ادھر صداقت کی سحر اتاری ادھر سورہ آل عمران ہے ادھر عظمت محبوب دو جہان ہے ادھر سورۃ النساء بے مثال ادھر کمالات مصطفیٰ بے مثال ادھر سورۃ الانعام نازل ادھر میرے محمد کا احترام نازل ادھر سورۃ التوبہ ہے ادھر نور نور لہجہ ہے ادھر سورہ ہود کو دیکھو ادھر ان کے مقام محمود کو دیکھو ادھر سورہ لات کی چمک ادھر صادق الوعد کی چمک ادھر سورہ ابراہیم کو دیکھو ادھر مدینے کی دلی یتیم کو دیکھو ادھر سورہ مریم ہے ادھر ان کا خلق مجسم ہے ادھر سورہ حج ہے ادھر نور کی سجدج ہے ادھر سورہ عنکبوت کو دیکھو ادھر حق کے ثبوت کو دیکھو ادھر سورہ یاسین ہے ادھر جناب رحمت للعالمین ہے ادھر سورۃ التین کو دیکھو ادھر میرے سید المرسلین کو دیکھو ادھر سورہ زلزال ہے ادھر امت کا مجبال ہے ادھر سورہ کوثر کو دیکھو ادھر شافع محشر کو دیکھو ادھر سورہ اخلاص کو دیکھو ادھر پیکر اخلاص کو دیکھو ادھر سورہ فلک کو دیکھو ادھر حق ہی حق کو دیکھو ادھر سورہ ناس ہے ادھر خاص خاص ہے تلاوت اس کی بھی ہوتی ہے تلاوت اس کی بھی ہوتی ہے نظیر اس کی بھی نہیں نظیر اس کی بھی نہیں مثال اس کی بھی نہیں ملتی مثال اس کی بھی نہیں ملتی فرق مگر اتنا اس کی تلاوت کرنے والا قاری بن گیا اس کی دیدار کو پانے والا جناب محمد کا صحابی بن گیا جناب محمد کا صحابی بن گیا فرق مگر اتنا اس کی تلاوت کرنے والا صحابی بن گیا ان کی پیارے دیدار کو پانے والا ان کا صحابی بن گیا کی محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوگ ہم قلم تیرے ہیں MashaAllah, it gives me a great pleasure to call forward our beautiful, our most esteemed, highly honorable, respectable Muqri all the way from the blessed land of Egypt. MashaAllah, he needs no introduction. His work makes the noise. MashaAllah, he has been serving at Hazrat Sahih Sultan Mount Trust for many years, where he has many students under him. MashaAllah, when he reads the Quran, MashaAllah, it feels so beautiful. Each time we, mashallah, open the glorious Quran and present it before ourselves, our hearts tell
gives me a great pleasure to call forward Qari Muhammad Nazir to come forward inshallah and open the beautiful gathering with the glorious Quran Hazrat ki istiqbal ke liye Narae Takbir Allahu Akbar MashaAllah MashaAllah Narae Takbir Allahu Akbar أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وعلى ربهم
Oh.
سجدك قل فهذا سبحان الله ووجدك يوم الدين.
Sheikh Nadi, who's come from, alhamdulillah, all the way from Birmingham, as a Sultan Babufras. He's a very close friend of mine, and he's a very good qari of the Quran. As you have witnessed yourselves, he recited the Quran in different styles. So I don't want people to think that we've always heard what duha as what duha, and he was saying what duha. There's the difference between pronunciations or reciting, recitations, there's different styles. Atta Nabi alayhi salatu salam mentioned that there were 10 different styles the Quran was revealed, but 7 of them, sabah kira'ah, as they call it, the 7 kira'ahs, 7 styles of reciting. Some of them, because they're a master of all of them, and generally the people of Egypt have been gifted with the mastery of reciting the Quran. So he is recited, and you've had a taste of that. And how beautiful it was. إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. They recited this in Surah Al-Anfal. The believers are those أَلَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ, when Allah's dhikr is done, وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, their hearts go into wajd and kafir. When the dhikr of Allah is done, their hearts come to life. Their hearts begin to move and tremble listening to the Quran. It's like recitation of the Quran when the dhikr of the Quran is done. وَإِذَا قُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. And when the tilawat of the Quran is done, the iman increases. The iman becomes stronger. That's what you witnessed now. It was an amazing feeling. Sitting in this masjid, in this majlis, listening to an expert in reciting the Quran, an expert, a mahir in this field, come and recite the Quran in his melodious, beautiful voice, certainly our iman was strengthened. We felt strengthening in our iman listening to that. So it's very important to understand the different styles that we read in, the dialects, and at the same time, it was very nice that Qari Sahib has taken time out to come from Birmingham. He is overseeing the education of 650 children in Hazrat Sultan Bahu Trust. They have the Birmingham Quran Academy, 650 children study there. There are around 45 teachers. This is an education system. This is how our masjid should be. This is the standard we should be aiming for. 650 kids is no small amount. For a long time, we have said that the Diobandi school and the Salafi school have superseded us in this department. But alhamdulillah, we can now say that we have an organization by the name of Hazrat Sultan Bahu Trust, under the qiyadat of Peer Diyazul Hassan and Fiyazul Hassan, Padri. These two elders of our community of Sunniyat, of our Sunni community, under their guidance and leadership, this Birmingham Quran Academy is running, and from amongst their main senior teachers, Sheikh Nadi is one of them. SubhanAllah. 5 years he's been in this country. And you listen to his students read. His students recite the Quran, British born. Same age as some of these young lads up here. But it's amazing. They're doing work. Work is being done. So we need to now direct our minds and thoughts and energies into this direction and focus on this and start to do something about this in our masajid here as well. Be it Slough, or be it in Bradford, or anywhere around the country, it's very important that we do this. I think the batteries have died, but in the meantime, I'm going to request brothers who are sat towards my left-hand side, your right-hand side, if you can stand up and move forward towards the right,
I think people are, the hall's getting filled. If we can move across comfortably, there's loads of space on this side here. So if we can move to the right hand side, please, it'd be much appreciated. Oh, your left hand side. One brother, two brother, three brothers have stood up. अगर तुझे कि समझ नहीं आती तो आफर साहब को कह दे सर आफर साहब ऐलान कर दे आफर साहब ना if you can move on a bit from that side so that way it's not a hindrance to the fire exit और अगर आप आगे भी आ जाए तो मेहरबानी हो सी तो जगह है बस जगह है इस तरह करो खड़े हो जाओ लता में जाए सही हो जाए और अग्नि अग्नि हो एक मिनट खड़े हो फिर बैठ सब इस रात मार मार खड़े हो तो मैं थोड़ा आ खड़े हो इस तरह एक एक कदम अग्नि हो फिर बैठ माशाल्लाह बहुत शुक्रिया माशाल्लाह ठीक है और तशीफ रखो سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حضرات دی وقار ماشاءاللہ ہماری آج اس پر بہار پر نور پر کیف پر مسرت محفل کا باقاعدہ آگاہ ہو چکا ہے ہم نے اللہ کی پاک کلام ماشاءاللہ وہ کلام نہ صرف جسے انسان سن کر خوش اور محظوظ ہوتے ہیں بلکہ رب کا قرآن گواہی دیتا ہے کہ جن بھی اسے سن کے وہ کہتے ہیں انا سمعنا قرآنا عجبا ہم نے آج تک ایسی برگزیدہ ایسی سنہری ایسی پیاری کتاب کا ملاحظہ اور سننے میں سماعت کرنے کا ہمیشہ حاصل نہیں ہوا ماشاءاللہ جب قاری صاحب تلاوت فرما رہے تھے انہوں نے جو پہلا فردہ قرآن میں آتا ہے ساتویں سورت کا ماشاءاللہ غالباً آئے تھے 206 سورت العراف کا انہوں نے ماشاءاللہ آغاز کیا تلاوت کرنے کا سورت العراف کی آخری آیت جو ہے 206 ماشاءاللہ وہ ہے سجدہ تلاوت کی آیت اور ہم ماشاءاللہ جب ہمارے نزدیک ماشاءاللہ حنفی مذہب کے نزدیک جب بھی سجود کی آیت کا ہم ماشاءاللہ آیت تلاوت کرتے ہیں اور ان کو سماعت کرتے ہیں ماشاءاللہ سجدہ ہم سب پہ اس لحاظ سے واقع ہو چکا ہے اور اس لحاظ سے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ اپنے ٹائم میں ماشاءاللہ آپ یہ بات بھی یاد رکھیے گا نوٹ کر لیجیے گا انشاءاللہ کے آخر میں ماشاءاللہ جب ہم جائیں گے اور انشاءاللہ اگر آپ مسجد میں رہیں گے انشاءاللہ تو پلیز سجدہ تلاوت ضرور کیجیے گا انشاءاللہ کیونکہ یہ ماشاءاللہ سجدہ تلاوت ہے بسم اللہ جی جی بسم اللہ جی ہیں جی ابھی کر لو بسم اللہ انشاءاللہ گائز عزیز سجدہ تلاوت ابھی ڈیسائڈ کر لیں سن تو انشاءاللہ اٹ ہیز بیکم نیسیسری فار اس افٹر ہیئرنگ دیز کائنڈ اف آیات تو ابھی پرفارم ا پروسٹریشن اف سجود انشاءاللہ یو شڈ لسن ٹو دس آیت انشاءاللہ اف یو وانٹ ٹو ڈو ناؤ یہ انشاءاللہ جی آج یو گائز نو دس انشاءاللہ ایٹ دی اینڈ اف دی بیٹ وین یو گو ہوم اور ڈو ان دی مسجد پلیز پلیز ڈو کیپ دس ان مائنڈ انشاءاللہ ٹو پرفارم دس سجدہ انشاءاللہ ماشاءاللہ ایز یو نو Before ourselves, we have the light and the decoration of this beautiful mahfil sitting before us, our guests who have come from far and away, inshallah. Aaj ki, mashallah, hamari is padam ke zere sadarat, mashallah. Faiz yafta, mashallah. Mohan Sharif Janab, Izzat Maaz, Mohsul Al-Makam, Wajib Al-Ikram Janab, Allah Maan Janab, Sahib Zada, Muhammad Hassan Nibar, Sahib Zaydi, ہمارے درمیان ماشاء اللہ تشریف رکھتے ہیں ان شاء اللہ اور راستے میں ماشاء اللہ والی پورا شریف ماشاء اللہ پیس کبیر علی شاہ صاحب بھی ان شاء اللہ تھوڑی دیر میں آ جائیں گے ماشاء اللہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے ماشاء اللہ حضرت اللہ ہزاروں لاکھوں دلوں کی درکن جناب ماشاء اللہ میری مراد میرے بھائی ماشاء اللہ حضرت علامہ امام محمد آصف حسین بانی اور پرنسپل الحکم انسٹیٹیوٹ اور ماشاء اللہ مدیر یوتھ وچار کی ماشاء اللہ ہمارے درمیان جلوہ کر رہے ہیں ماشاء اللہ بالخصوص عزت باب محترم المقام میرے بڑے بھائی ماشاء اللہ حافظ عمر قادری ماشاء اللہ ہمارے درمیان موجود ہے ماشاء اللہ ان کا بھی بیان نشان ہوگا ان شاء اللہ تھوڑی دیر میں ان کے ساتھ ساتھ ماشاء اللہ سید سادات جناب
سید ابراہیم شاہ صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. بسم اللہ اہل و سہل جی آئین. اور ماشاء اللہ میں آج کی اس بزم کی ماشاء اللہ رونق کو بھی خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. مسجد و امام حاضر ماشاء اللہ سمچل جامعہ مسجد دوسیہ علامہ محمد عدنان صاحب کو بھی ماشاء اللہ وہ بھی ہماری محفل کی رونق روئے رواں بنے. ماشاء اللہ اس محفل کی جو نسبت ہے نا وہ آج دگنا ہو گئی ہے. پہلی تو ماشاء اللہ نسبت ہے اللہ کے محبوب دانائے غیوب جناب سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اور دوسری ماشاء اللہ جیسا آپ سب احباب جانتے ہیں ماشاء اللہ ہم ربیع الثانی میں آ چکے ہیں. یہ مہینہ پیرے پیرا میرے میرا پیرے پیرا میرے میرا ماہی گیلا شاہ گیلا شیر یزدانی غوث السمدانی قطب ربانی ابو محمد محی الدین عبد القادر الجیلانی الحسنی والحسینی البغدادی القادری غفر اللہ تعالی برکاتہ کے ساتھ فیضیاب ہے ماشاء اللہ. ان کی بارگاہ عالی شان میں میں کچھ نیاز پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں, ہم اپنے آپ کو جن کا فقیر کہتے ہیں زمانے والے انہیں پیران پیر کہتے ہیں. جو چلنے والے ہیں وہ جل کے مٹے جاتے ہیں, جو کہنے والے ہیں وہ دستگیر کہتے ہیں. ایسے ولی کی بات نہ پوچھو, ایسے ولی کی بات نہ پوچھو جو در پہ آئے منگتا اسے خالی نہ بھیجے. ایسے سخی کی بات نہ پوچھو بگڑی ہوئی تقدیر نہ بگڑی ہوئی تقدیر بنائے. ایسے سچے ولی کی بات نہ پوچھو ٹھوکر سے مردوں کو جلائے. ایسے ولی کی بات نہ پوچھو حسنی حسینی ان کا گرانہ آل نبی کی بات نہ پوچھو آل نبی کی بات نہ پوچھو. ماشاءاللہ آپ سب لوگ دگنا مبارکباد کے مستحق ہیں کہ ماشاءاللہ ایک تو میلاد مصطفیٰ اور دوسری ماشاءاللہ جشن میر میرا ماشاءاللہ آپ شامل ہوئے ہیں. اللہ کریم ایسی پر بہار نسبتوں سے ہم سب کو فیضیاب رکھے. بسم اللہ انشاءاللہ پروگرام کو آگے لیتے ہوئے میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں اپنے ایمان سے ماشاءاللہ جناب محترم المقام حضرت مآب سید ابرار شاہ کے وہ آئے اور ماشاءاللہ اپنی حاضری بارگاہ مصطفی میں پیش کرے. بسم اللہ سید ابرار شاہ کاظمی نعرہ تکبیر. ماشاءاللہ حال پار گئے اپنی جاتے ہیں اس ثبوت دے رہے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت محفل میلاد مصطفیٰ. Yeah.
دل ہے وہ دل جو تیری یاد سے معمور رہا جس نے سنبھالا جس کو
اپنی بارگاہ پر قبول منظور فرمائے اور جیسے اس میرا کم کر رہے ہیں اللہ پاک
इनके काम में माशाल्लाह दिन दोगुनी रात दोगुनी बरकत से अनवार से इंतजार फरमाए आमीन। और माशाल्लाह एक और माशाल्लाह पे खिराज तहसीन में पेश करना चाहता हूँ। माशाल्लाह आप ही की कम्युनिटी के माशाल्लाह जनाब मोहतरम मकाम जनाब सूफी मोहम्मद अफजल साहब माशाल्लाह पानी और माशाल्लाह ये मस्जिद हाजा इनकी माशाल्लाह बड़ी काशी हैं खुशी हैं। और माशाल्लाह दुआ यही है कि अल्लाह पाक माशाल्लाह इनकी खुशियों को जो नेक काम कर रहे हैं इस्लाम की कम्युनिटी के लिए अल्लाह पाक इनको मजीद हिम्मत और तौफीक दे कि ऐसे खूबसूरत काम में ये भी माशाल्लाह दिन रात लगे रहे। अल्लाह पाक इनकी ख्वाहिशों को भी कबूल मंजूर फरमाए। माशाल्लाह शायर लिखता है कि रुख जदों बोलता रुख कहते हैं दरख्त नो रुख जदों बोलता दूर विचों बोलता रुख जदों बोलता दूर विचों बोलता फैज बाबे मुले का कसूर विचों बोलता जायका मिठिया का खजूर विचों बोलता जनाबे मूसा का जमाल को दूर विचों बोलता हाफिज में सारे नचोर कर छे रब जदों बोलता हजूर विचों बोलता रब जदों बोलता हजूर विचों बोलता कभी मेरे हजूर के जुल्फी अंबरी की बात होती है कभी उनके रुखसार की बात होती है कभी उनके लबों की बात होती है कभी रब कहता है उमार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन कभी रब कहता है या यूहन्नबी इन्ना अरसलनाका का शाहिद उम्मा मुबशिर व नज़ीरा कभी उनकी जिंदगी की बात होती है रब कहता है लअमरुका इन्नहुम लफी सकरतिहिम यअमलून कभी मेरे हुजूर के शहर व बका की बात होती है रब कहता है लाउक्सिमु बिहादल बलद व अंतहिलु बिहादल बलद कभी उनके चहल पहल की बात होती है कभी उनकी नमाज की बात होती है रब कहता है अद नराक कल्लुबा वथे कफिस समा कभी रब कहता है पर इन्ना का ब्याह जो लेना सोनिया तू हर वतन हमारी निगाह जो बसता है पर इन्ना का ब्याह जो लेना जनाब अपने ईमान से मैं अपने ईमान से मुंतमिस हूँ जनाब इज्जत माँ मोहतरमुल मकाम ब्रैडफोर्ड से तशरीफ लाए हुए हमारे इज्जत माँ जनाब हाफिज मोहम्मद उमर कादरी साहब से के वो आए और अपने बयान दिशा से हमारे दिलो दिमाग को मुस्तफीद करें हजरत के आने से कबल हौसला अफजाई के लिए और माशाल्लाह नाराए तकबीर जिंदाबाद जिंदाबाद नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए रिसालत महफिल मिलाद मुस्तफा الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی رسوله الکریم الامین سیدی یا حبیب
ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الهدى بزرق توهي قصه مختصر بلغ العلا بكماله كشفت تجا بجماله حسنت جميع حساله صلوا عليه وآله. میرے نہایت ہی واجب الاحترام اس مسجد کے امام و خطیب قبلہ حضرت علامہ مولانا امام حافظ عدنان صاحب زیدہ شرفہ، اس محفل سجان والے نہایت واجب الاحترام اور جتھے تک مائل میں میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ کی اولاد میرے نہایت واجب الاحترام میاں خالد محمود صاحب اور انہوں کے صاحبزادگان عبد الوہاب صاحب، ابراہیم صاحب، زہیر صاحب، میاں ثاقب صاحب اور دیگر جتنے بھی میرے بزرگ اس محفلی تشریف فرماؤ، علماء، قرا حضرات، ثنا خان مصطفیٰ اور مائک کے ذریعے میری آواز سننے والی میری ماں بہن، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اس مسجد ایک میری کم و بیش دوسری حاضری ہے اور سچی گل یہ کہ اس مسجد نو ویکھ کے منو کل بھی راحت محسوس ہوئی. دعا کرنا اللہ تعالیٰ اس مسجد نو صبح قیامت تک آباد و شاد رکھے، آمین. اس مسجد نو آباد کرن والیاں دے دل، کاروبار، مال و جان آباد فرمائے، آمین. اور اس وقت کے میرے کو دعا کوئی نہیں کہ جنہ اس مسجد دی بنیاد تو لے کے اج تک ایک روپیہ بھی دیتا ہے، اللہ انہاں نوں اج راتی حسنین دے نانے دی زیارت عطا فرمائے. سبحان اللہ. اے تے میں گل کیتی ہے مسجد، ہن میں آنا تہاڈے وال، تہانوں ساریاں نوں ویکھ کے ہکل نوں ماں خوشی ہوئی ہے تے ہکل نوں تھوڑا جہا پریشان ہویا. خوشی ہوئی ہے تہاڈے سونے چہرے ویکھ کے، اس گلوں پریشان ہویا کہ حضور دی نعت بھی پڑھی گئی تے چپ چاپ بیٹھے ہو. حضور دی نعت سن کے تے جھومنا صحابہ دی سنت تے تے حضور دی بھی سنت، اتنا پیار نال آکھو سبحان اللہ. میں تانوں ذرا اپنا تعارف کرا دیا، اج میں صرف ایک تھوڑا جا کم کرنا ہے، عشق رسول دی گڈی چلانی. کی چلانی؟ ہاں عشق رسول. میری گڈی پٹرول تے نہیں چلتی، سی این جی تے نہیں چلتی، سبحان اللہ دے تیل تے چلتی. امام صاحب نے کہا ڈیزل، ڈیزل بھی ختم ہوئے تے پٹرول پمپ تے جانا پڑتا ہے، ڈیزل پوانا پڑتا ہے. الحمدللہ میری گڈی اس کے رسول دی ہے تے انجن بھی بڑا بے مثال ہے، کیونکہ اس انجن دے جڑے پرزے نے کچھ داتا دی ہجمیری تو لے نے کچھ غریب نواز تو. بغداد سلام کر کے مولا کائنات نو سلام کر کے حضور دی کچہری پہنچانا. ڈیمانڈ میری کون نہیں، ڈیمانڈ میری مائک بھائی میرا اچھی آواز ہوئے، مائک نہ ہوئے تو میں بول سکتا، اتنی میری آواز ہے کہ پورا سلاؤ سن لگا. میری کوئی ڈیمانڈ نہیں، صرف سبحان اللہ کا تیل تھی
پاؤ حضور کی بات ایک کارا میرا آج میری خوش نصیبی ہے کہ میاں محمد بخت کی اولاد میں محفل میں سجایا ہے کہ میاں محمد بخت وہ ہستی ہے میرے مرشد نے فرمایا عارف بلہ عارف بلہ انہوں کہندے نے جڑا اللہ نال ڈائریکٹ گلا کردا ہو انہوں کی اولاد محفل سجائے کہ پھر مدینے پہنچنا تھوڑا سوکھا ہوا ہے نا تو میں ویکھ رہا سب قبلہ سید ابراہیم شاہ ناتھ پڑھ رہے تھے امام صاحب دور ہے سر میں کہ شکر ہے مالک تے صرف مولوی بھی نہیں عاشق ہو رہے امام عاشق کو میں پوچھا ٹائم کتنا ہے آپ نے کہا 45 منٹ کہ جدو میاں محمد کی میاں محمد بخت کی اولاد نے میرے کو ٹائم دیا بلکہ حکم کیتا میں نے کہا کہ 40 منٹ بولنا ہے تے جی عوام نال تر پے تے جتنی مرضی چلو جو بھی ہویا انشاءاللہ اللہ میری تے تہاڈی حاضری قبول فرما آمین اس کے رسول دا سودا لے کے آیا اور میرا ویئر ہاؤس بہت بڑا ہے گھنٹا تے میں نے لگتا ہے دروازہ کھول مگر بڑا ستھرا مال لے کے آیا کیونکہ میرا مال ولیاں کو چیک ہوتا ہے شرک بدعت کا مال کدے پایا ہی نہیں توجہ رکھی نا میرے والے کہ اج میرا مشن ہے کہ میں تمہیں دس دیا کہ حضور ساڈے ورگے نے حضور ساڈے ورگے نہیں تے ثابت کراں گا قرآن و حدیث اشعار پڑھنا میرا ذوق ہے کیونکہ میں چشتی ہونا شیر میں ضرور پڑھ سا شرط دے رہے کہ تو قرآن سنو اس ویلے بھی سبحان اللہ افسوس ہے کہ نعت نیازی صاحب بھی نہیں باہر تب بھی اسی ادب کرنے ہیں اور نعت سننے ہیں اعلیٰ حضرت بھی سننے ہیں بڑے بزرگ بھی سننے ہیں مگر یاد رکھے وہ سب تو اعلیٰ نعت او نعت ہے جنہیں اللہ نے آپ نے جنہی تلاوت قبلہ قاری صاحب نے فرمائی افسوس یہ ہے کہ ساڈا ذوق اس پاسے تھوڑا ہو گیا ہے ہونا زیادہ قرآن ورجی کیوں قرآن اور کتاب ہے قرآن اپنا تعارف پیش کر رہا ہے بڑا سونا تعارف پیش کرتا ہے حضرت صاحب بیٹھے نے اللہ دا قرآن ارشاد فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ اپنی منزل پر روا دماغ ہونا چاہنا پاکستان میں ویکھے ہیں مکان ساتا ہوئے تے باہر ایک برگ لگا ہوتا ہے پاکستان میں پچھلے دنہ گیا تے اندر برگ لگا ہوئے سمجھ بھی کیا ہے کہ سارے بیٹھے ہونے باہر لگا میں کہ ہمارے یہ باہر باہر برگ کیوں لگا ہے ہمارے فرمایا تھا نہیں پتہ چورا دا سکتا کہ بتی بلنی ہو سی نہ تے انہوں نے پتہ لگسی کوئی لیتا
کی چھپی ہے قسمہ علماء بیٹھے نے سبق سنا لگا اللہ تعالیٰ قرآن قرآن پاک میں اشار فرما دینے یاسین والقرآن الحکیم حامی والدہا والدہا واللیل اذا سجا والتین والزیت سبحان اللہ کا معنی کی ہے سادہ کلمہ تو اللہ پاک ہے یہی معنی ہے جڑا منگا ہے اللہ پاک ہے تو سبحان اللہ سبحان اللہ علماء بیٹھے رہے علماء کے حق بن کے کہ تسی یہ موج رہنا میں عوام کو ذرا امتحان لینا ماں ایمانداری نال دسے ہو اللہ تہاڈے کہن نال پاک ہوندا ہی پہلو پاک جی ہاں ایمان ہونا چاہیدا ہے اللہ پہلو ہی پاک ہے تے اے محفل حساب و نقابت کر رہے سن تے فرما رہے سن او جگہ جتے فرشتے بھی آنے فرشتے بھی آنے تے فرشتیاں دی ڈیوٹیاں ہوندیاں عمران صاحب میرے وال ذرا توجہ کریو تہاڈی توجہ نال میں ذرا ہور سوکھا ہو رہا سبحان اللہ تسی کہنے ہو تے لکھدا کون ہے فرشتے ہائے حافظ صاحب نے کہا سبحان اللہ فرشتے نے لکھ دیتا کہ حافظ صاحب نے کہا سبحان اللہ حضرت نے کہا فرشتے نے لکھ دیتا ہے میں کہوں تو مکتی ہے نا تے رب دی بار کے فرشتے کا اللہ فرماندا ہے کتھے گئے ہو ایمانداری کی گل کریو اللہ کو کوئی نہیں پتا کتھے ہو جی پتا ہے پوچھا کیوں اتنے میں ذرا اشارہ کرنا چاہنا کی دے گا پوچھا کیوں اسکول ماسٹر ویٹ کرتا تھے کبھی نور دے نوٹ تے دو تے دو کتنے ہونے کبھی آخر ماسٹر جی تو کو نہیں پتا ماں یقین ہے تسی عرض کرنے ہو چاہ پتا ہوتا ہے ماسٹر یا امتحان لے رہے یا پیار نہ پوچھ رہے پتا چلے آپ کسی شہر کا پوچھنا یہ دلیل نہیں بندی کہ انہوں پتا کوئی نہ آج کل تمہاں تھی کہتے ہیں پتا ہوتا تھی کیوں پوچھنا میں کہ پتا سکول بھی جن میں رہو کہ انہوں نے اس لوگ لے سکول کرے پوچھے پتا چلے آپ پوچھنا دلیل نہیں کہ انہوں نے پتا کوئی نہ میں جنہی کا لرز کر لگا سا اللہ پوچھتا ہے فرشتیوں کتے گئے تو ڈبل تحقیق ہوئی ہے
کہ ذرا ڈبل غور نال تے توجہ نال پڑھے او کہ کی لقد من الله على المؤمنين اللہ فرماتا ہے اس کی احسان کی کنا تے مومنا یعنی تواڈے کچھ آیتاں نے بھی نسایا واسطے ہوئی نے مگر ایتھے اللہ ڈبل تحقیق لا کے تے مومنا تے احسان کیتا ہے یا اللہ احسان کی نہیں کرتا اس بات فیہم رسولا تواڈے ول وی اپنا رسول بھی ہے یا اللہ تھک گیا نے تے احسان کرنا ان میں چاہوا دے اللہ کے تھا لا سکنا تے نک دیتا ہے کان دیتا ہے مگر تیرا بہت تے نہ اتنا وقت اللہ بڑا کچھ دیتا ہے احسان کوئی نہ کیتا مگر محبوب کے تو پہ گیا تھی احسان احسان اس چیز دا ہے جڑی بے مثال ہو اتنے مثال دے کے میں اگے چلنا چاہتا حضرت اور میں تو دین دین اپنی گھڑی تے وچ سوئی بجی ہوئے کہنا لو جی کڑی قبول فرماؤ تو میں تو جا اپنے مرضی تو پیچھے سرکار کی اور اپ کر مجھے میں بڑا احسان کیتا ہے اپ نے سامنے کڑی دیتی ہے ماں کاری کی گل کرو کہ احسان ہوتا ہے جی تو وقت پا ائے ہاں اذن تو ہے احسان وقت پا کیوں کڑی تو دی تھی کہنا کی چاہنا ماں کہ کسی شہر سے نقص ہوئے نا او دا احسان ہی کیتا ہے تے ایمانداری کی گل کرو جڑی شے دے کے بندہ واپس بھی لے لے او دا احسان ہوندا نہیں اللہ نے تے احسان کیتا ہے مومنا تے اپنا محبوب پہ تے کہو جا محبوب اس گل تے نہ آنا تھا جہاز وچ میں سفر کیتا بسیں پاکستان سفر کیتا تے لکھیا ہوندا ہے تھوکی ہے ہاتھ اگے لکھا ہوتا ہے بیماری پھیلتی ہے عام بندہ تھوکے تو بیماری ہوگی مگر میں آج تو آقا دے دعا پہ دام نشان سنا عام بندہ تھوکے تے بیماری پھیلتی ہے اک بھی تھوک لے تے انفیکشن تے اگر دو دن دنا دندا نو برشی نہ کیتی ہوے تے اک نہیں گئی یعنی صفائی کرنا اس بیمار ہے صفائی کا بھی خیال رکھیا کرو توجہ کرو میرے وال جس نبی دا تسی کلمہ پڑھیا تے میں پڑھیا ہے جس نبی دی میں اپنے میلاد وچ حاضر ہوئے اس دی ڈاکٹری دی میں گل کرنا چاہنا سبحان اللہ سبحان اللہ چلن دا ہے کندھ کے صحابی دا نام ہے حضرت قتادہ کی نام ہے سنیو یاد کر لیا جتنی سال کی تسی تقریرا سننے والا ایک ایک گل یاد رکھو تے سال دا تسی آپ مول بھی پڑھ سکو مگر تسی بول بیٹھ رہے تو بار کر کے تو کاٹ چھوڑ دے ذرا یاد رکھیا کرو تاکہ کل جب کے تاور نہ تے انہاں تسی چھکا مار بھی بھاگ دے صحابی دا نام ہے حضرت قتادہ جنگ ہو رہی ہے تے جنگ دے دوران حضرت قتادہ دی اکھ نکل گئی کی نکل گئی اکھ نکل دی اکھ دا دل اپار لٹک رہا ہے اتھے کوئی ڈاکٹر بھی بیٹھے ہو وہ اکھ جی نکل آئی ہوگی پوری بار ٹھیک ہو سکتی نہیں جی نہیں دیکھو میں قبرستان تقریب نہیں کر رہا آباد بھی کر رہا ذرا اونچی آواز میں میری بات لوگ پردان کی دوستاں اکھ نکلی ہوگی تو ٹھیک ہو دی نہیں مگر خدا کی قسم ہے میرے مصطفیٰ کی ڈاکٹر تو قربان دے وہ بھی ٹھیک حضرت قتادہ دے ایمان تو قربان جاوا حضرت قتادہ دے عقیدے تو قربان جاوا سرکار جی انہاں اے نہیں کہ اکا کسے ہور فرمایا کہ تاواں تا کی کرنا ہوے گا اللہ سبحان اللہ قتادہ تا دے اگ
یاد کے مولا زیادہ حضرت قتادہ دا ڈیلا ہاتھ وچ تے میاں صاحب حضور دے خیمے وچ ٹر پئے حضرت قتادہ خیمے وچ پہنچ کے تے اجازت منگدے نے سرکار نے فرمایا قتادہ خیر ہی فرمایا خدا دی قسم اٹھا کے کہنا کد اے نہیں فرمایا شفا دے اللہ اللہ پر جا کے درخت منگ میرے سرکار نے فرمایا قتادہ دسا اکھ چاہیے یا جنت کے گھر نہیں ماما سندھا میں آخا صاحبزادہ حسن کے بال چکرن کو تھی لے جا امام صاحب نے کل پڑھ میں خدا کا خوف کر ٹھیک دوست یاد ہے مکان میرے تو کی بٹتا مگر ہاں اگر امام صاحب شفقت کر لے تو مختار نامہ میں نے لکھ دے میں بڑی ساری گلا کریں تو تاکہ دل میں مختار نامہ لکھ دے تو ہوں میں جنوں چاہ جنوں چاہ دے سکتا اللہ نے میرے محبوب نو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نو اختیارات دتے ہوئے سن جنت ساری اللہ دی تقسیم سرکار کر سرکار فرماندے نے قتادہ اکھ چاہیے یا جنت میں یہ دسنا چاہنا حضور دی سنت میں نہیں کنجوسی کرنا ہن اگر مسجد دا چندا لین واسطے کوئی آندا ہے اسی ہاتھ مار کے کدھر کون نکل آوے پہنیاں جی پہنیاں ہاں تے فرما رہے نے پہنیاں لگ دے رہے میں تے ذرا ہوتا رکھے تے پونڈ دے آیا مگر بیلیو کنجوسی کرنا سرکار دی سنت نہیں سرکار دی بار جاتی اکھلین والا آیا تے سرکار نے فرمایا اک چاہیے جنت اور میں تے گل کرنا چاہنا تہاڈے وچ اگر کوئی اس ویلے ہوندا تے کی ہوندا جی کوئی اک کہہ دے جنت آ ایمانداری کی گل کرنا منگن کا طریقہ پتا ہوئے بندہ سب کچھ لے لینا ہے منگن کا طریقہ پتا ہوئے ہوں سکھو منگن کا طریقہ صحابہ دے کولوں حضرت قتادہ بن کے کہندے نے آقا اپنے عطا نال اپنی عطا نال جنت جا دیو میرے کہن تے اپ جا ہوں آپ نے اب ٹھیک اس طرح کی اج کل کا ڈاکٹر ہوں گا تو انہیں کہنا سی بار کی ساتھ رسوبا رہے تو اگر شفا انٹرنیشنل آلے ہوں گے انہیں کہنا سی پہلے داخلہ کرا 50,000 روپیہ دے کے تو پھر بیڈ کے بھی 10,000 روپیہ تو گلاس کے بھی 5,000 روپیہ تو سارے چیک تو کر کے جا کر لیا مگر نانا وہ شفا انٹرنیشنل ہے سرکار کا درد برابر کے میرے آقا کریم نے فرمایا کہتا تھا قریبا میری سمجھے قریبا او بیلیو میں کچھ کہہ رہے ہیں آقا فرما رہے ہیں قریبا پرشانیوں دا حل جاندا ہے تے قریبا گھریلو مسئلے نہیں تے قریبا حضرت کہتا تھا قریب جاندے نے میرے آقا کریم حضرت صاحب بیٹھ کے پوچھ لو حدیث شریف موجود ہے حضرت قتادہ دی اکھ تے میرے آقا نے اپنا لواب دہن لایا کی لایا لواب دہن انگلش کے اندر کو وہ سلائیوا ساڈی بالکل سادی زبان وچ کو تھک مبارک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اکھ تے لواب دہن لایا اکھ اندر نکیب تے لواب دہن لایا فرمایا دس قتادہ اک دا کی آ گئی سبحان اللہ علماء بیٹھے ہوئے نے حضرت پر بیٹھے ہوئے نے حضرت قتادہ فرماندے نے آقا پتہ ہی کوئی چلدا پہ نکلی کے پھر اس ڈاکٹری کو میں قربان جا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیڑی اکھ ٹھیک کیتی امام حسن صاحب بیٹھے نے حضرت صاحب بیٹھے نے پوچھ لو نہ بولوں کہ حضرت قتادہ کی عمر کافی گزری آپ دا آخری وقت میں جدو آیا تے پوچھے کہ آپ دا کی آلے آپ نے فرمایا جی آقا نے ٹھیک کی اور دی روشنی اور بڑھ دی میرے آقا کریم دے لواب دہن دی ایک واقعہ میں سنایا ہے بیلیو آج کا دم اللہ کے اندر نبی میرے جاتے
ਸੀ ਨਬੀ ਜੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਰਾ ਘਰ ਹਾਂਜੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਬੇਗਮ ਨੇ ਤੇ ਜਰਾ ਤੇ ਸੁਭਾ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਗਰ ਮੈਂ ਅਜੇ ਜ਼ੋਰ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤੁਸੀਂ 45 ਮਿੰਟ ਦਿੱਤੇ ਨੇ 15 ਮਿੰਟ ਪਹਿਲੀ ਖਾ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਜਦੋਂ ਆਪ ਠੀਕ ਹੋਈ ਨਾ ਮੇਰਾ ਵਿਜਦਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਕਤਾਦਾ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਉਸ ਕਿ ਤੇਰੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਤੇਰੇ ਕਦਮੋਂ ਮੇਂ ਜੋ ਹੈ ਗੈਰ ਕਾ ਮੂੰਹ ਕਿਆ ਦੇਖੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜਾਬਰ
کی نام حضرت جعفر حضرت جعفر جس طرح آج میاں محمد بخش کی اولاد نے محفل کا اہتمام کیتا ہے حضرت جعفر نے بھی حضور نے ملا کی محفل توجہ رکھو جنگ ہو رہی ہے یہ ہو رہی اتنے نہیں ہو رہی گھبراہو نہ کچھ بات نہ اس ویلے جنگ ہو رہی ہے حضرت جعفر فرماندے نے میرا دل کیتا میں سرکار کے پیٹ کی زیارت کروں کہ اللہ نے چہرہ بڑا سونا بنایا ہے میرے آقا دے ہاتھ بڑے سونے نے میں چاہنا کدھر حضور کے پیٹ کی زیارت کر لوا کہ کتنا سونا ہو سی حضرت جعفر فرماندے نے میں ذرا چھپ کے خندق دے وچ جا کے ویکھیا تے تو سرکار کی قمیض تھوڑی جی اتے ہوئی میرے آقا دے پیٹ تے آقا نے پیٹ تے پتھر بدھے ہوئے میرے آقا نے پتھر بدھے ہوئے حضرت جعفر فرماندے نے مینوں اگ لگ گئی عشق رسول دی اگ لگ گئی آپ فرماندے نے میں پلٹا گھر گیا بیگم نو میں گیا دس گھر وچ کی ہے میں چاہنا سرکار دا ملاد کر سرکار کی دعوت کر ملاد کی محفل حضور کی دعوت کہ یقیناً آپ بھراسی کے گھر تشریف لاتے ہیں ملے گھر میں بھی ہو جائے چراغا یا حلیمہ کر کدی ویکے کدی سرکار نو ویکے میں تیری سیب تیرے لئی سجاوا یا یقین کرو میں جڑا پانی پلا رہا ہوں اس کے رسول کا ہے اس انگلینڈ تے پانی میں کئی دوڑا چلتا ہے سبحان تو جو میرے والد کو تیرے قدم میں بھی کہیں گے گود میں حضرت نے جعفر کر گئے بیگم نے کیا ہے کہ کرو پنجا بنیا دا آٹا موجود ہے کتنے آدھا اتھے بھی پانچ اتھے بھی پانچ پنجا دا آٹا موجود ہے تے بکری کا بچہ موجود ہے سرکار نو فرماوا پا جان تے چار سنیاں نو لے آو چار بھائی چوند لے آو حضور دی دعوت کرنے آ ہن ذرا توجہ میرے والے کے حضور دے لوا کے دام وچ برکت کتنی اللہ نے رکھیاں نے حضرت جعفر پہنچ کے کہندے نے آقا یا رسول اللہ کلام فرماو میں جان آپ دی دعوت کرا آقا تسی وی آو تے چار صحابہ نو لے آو سرکار نے آواز دیتی اے میرے صحابی قریب ایک صحابی نے بلایا فرمایا ہے نکل اعلان کر دے اعلان کر دے اج جتنے بھی جنگ وچ صحابہ حاضر نے سارے دی دعوت تے جا پر دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت جابر پلتے کار پہنچے بیگم نے کیا پریشان لگ رہے فرمایا میں حضور نو پنجا دا آکھیا سی تے حضور نے پورے میدان چ اعلان کر دتا او اج کل دی کوئی بیگم مندی تے انہوں نے کہنا سی کہ تو جا تواڈے بندے جان دی تے مرضی لے جا مگر او حضور دی غلام سی سیدا پاک دی نوکرانی سی اونے کی آکھیا او دا کیتا میری ماں کا سنیا پیا انہاں کیا حضور نو دسیا کی فرمایا دسیا کی فرمایا پریشان کیوں ہوں جو سرکار جان تے ملا تک نہیں لگیا سرکار کرم فرما رہے ہن پیچھے کار وچ جڑا امتحان آیا او میں ذرا اشارہ کر رہا مگر اشارہ کرنے سے پہلے میں چاہتا میرے پاس آ گئے وہ پانی کا سین کر رہے پورا ہو گیا بکری کا بچہ دبا ہوا ہے کار میں مختصر کرنا چاہنا وقت میرا مکمل ہو چکا ہے کار بچیاں کی ڈیتھ ہو گئی دوئے بچے فوت ہو گئے حضرت جعفر تے لاشان در پیاں ہویا نے مگر بیگم دا صبر وے کو حضرت جعفر دی اہلیہ دا ساری ماں دا صبر وے کو آپ فرما دیا نے بے شک بچے دیا لاشان پیاں نے میں ملال خراب نہیں کرنا زندگی پائی ہوئی ہے میں روندی رواں گی بچیاں نو حضرت جا
جابر تشریف لاندے نے ویکھنے کی نے دلہا کے اگے براتی پیچھے پیچھے کہو جی کہو جی عبداللہ بن عبداللہ تے پیچھے صحابہ کرام آ رہے نے 1400 صحابہ کرام دا جلوس آ رہا ہے میں لفظ استعمال کر رہا ہوں جلوس آ رہا ہے جلوس آ رہا ہے حضرت جابر دیکھا ذرا توجہ رکھیو سرکار کی سنت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کھانا لکھا تھا سرکار نے اپنے غلاموں کو بٹھایا نال فرمایا ہانی کتھے دے سرکار نے ہانی وچ اپنا لواب دہن پایا آٹے وچ اپنا لواب دہن پایا اج احمد رضا قادری سرکار نے ان گیت نہیں گاندا اس نبی دے گیت گاندا پے جنوں اللہ نے سارے اختیارات دتے ہوئے سن جب قتادا حاضر ہوئے جنت وچ دتی تے اپن کہ ہن جابر دی دعوت آئی ہے بڑیا کھانا پنجاں دا اے سرکار نے اپنا لواب دہن پایا فرمایا دیکھ روٹی پکائی جاؤ ہاندی کو ہاندی کھلائی جاؤ کھلائی جاؤ ان کے لئے ذرا توجہ رکھو میرے آقا دے جواب دہان وچ برکت اللہ نے کتنیاں رکھیاں پنجا بندیاں دا کھانا 1400 نے رج کے کھانا سبحان اللہ رج کے سبحان اسی گل کے رج کے نے تو کھانا کھا لیا سرکار نے فرمایا جابر دس میں نہیں کھا پتا چلے گا آخر تک کھایا یہ حضور کی سنت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جابر اج میرا دل کرتا ہے میں کلے او نہ کھاواں تیرے دو بچے ہو من میں انہاں نوں وی کھلاواں تے آپ سکھاواں سبحان اللہ ہن حضرت جابر نوں ہلے کوئی پتہ نہیں کہ میرے بچے فوت ہو گئے نے اوتھے تر گئے نے جتھوں کوئی مریا نہیں میں انہاں کے عرض کرنا چاہنا جنہ دی اولاد جوان فوت ہو گئی ہے مینو دسو بندے نو ہوش کوئی نہیں رہندی ایتھے حضرت جابر دی اہلیہ دا سبد ویکھو دوواں بچیاں دی لاشاں پئیاں نے تاں وی میلاد ہو رہی ہے حضرت جابر آ کے اپنی بیگم نو کہندے نے بچے کتھے اللہ بچے کتھے نے اکثر کسی لائیو کیے تھا کیسے کوئی فوت ہوئے میاں کار میں فوراں نسی خوشی آ چکے پہلے ہوتا سی اگر فون کرتے تو کھائی پی رہے ہو خیر میرا ہے اللہ پھر تجھے دسا آیا بچہ ہو جائے آج پر چھا آ کر کے ہیلو تو تیرے جا آپ نے کیا فوت ہو جائے پاوڑے ہوئی ناری ہو جائے کچھ طریقے کار ہو جائے ساڑھے بڑھے ہوتے طریقے ہمیں چلو تو کامیابی ہو جائے حضرت جابر نے فرمایا بچے کتھے نے فوراً کوئی نہ دسیا فرمایا کہ میرے کھیلن واسطے گئے ہوئے تھے سرکار نو آپ کو کھانا کھا لین آپ حد بن کے حاضر ہویا تھا تسی کھا لو بچے کتھے گئے تھے سرکار نے فرمایا جابر میں کیا دیتا ہے اج تیرے ہاں بچیاں تو بغیر میں نہیں کھانا حضرت جابر جب واپس پہنچے بیگم دی آنکھاں چ آنسو آ گئے فرمایا میں کس طرح لاواں بچیاں نوں واپس بچے اتھے تر گئے نے جتھوں اج تک کوئی واپس کوئی نہ آیا سارا واقعہ دسیا واقعہ بڑا لمبا ہے سارا واقعہ دسیا کہ بچے فوت ہو گئے نے حضرت جابر دی آنکھاں چ آنسو آ گئے کیوں نہ انہوں دے کول پوچھو جی دے جوان بچے دے حضرت جابر حضور دی کچہری چھت بن کے آقا میرے بچے اتھے تر گئے نے جتھوں کوئی مردہ نہیں آتا تسی کھا لو میرے آقا دیکھتے ہیں آپ دیکھو میرے آقا فرماندے نے جابر تو امتی ہاں نہ حق ادا کیتا ہے میں نبی ہوں دا حق ادا کرتا دس دا تو کتے لاشا کتے نہیں میاں تائیں نہیں تھا بیٹھے نہ کلو پوچھو زندگی بیت گئی ہے زندگی بیت گئی ہے دین کی خدمت کر دے آج تک کوئی مرے نہ ہویا ہوئے آج تک کوئی نہ ہویا مگر میرے آقا دی لجباتی دیکھو میرے آقا دے اختیارات دیکھو میرے آقا لاشا دے سامنے گئے فرمایا بچیوں میں محمد کہنا زندہ ہو جا سبحان اللہ رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ
دی کوشش کر تیرے کولو سدے آ اٹھدا کوئی نہیں میرے آقا نے کوئی آن دتا میرے آقا نے جدو زندہ کیتا بچیاں نو صرف زندہ کوئی نہ کیتا پاس بٹھا کے تے کھانا کھلایا تے مولا احمد رضا قادری کرم جا کو صرف بچیاں نو زندہ کوئی نہ کیتا میں اگے ہم کیتی ہے منگن دا طریقہ پتہ ہوے تے سب کو لبن دا سبحان اللہ اسی دادا دے مزار تے جانے ہاں اسی میاں محمد بخش کو جانے ہاں فرید الدین کو جانے ہاں خواجہ معین الدین چشتی کو جانے ہاں میرے کو کئی دفعہ بندے آئے حضرت جی سارے پاس گئے ہاں مسئلے حل کوئی نہیں ہوندے میں کہ دس پیا کس طرح دے کہندے نوا سوٹ لا کے کیا سندر گدی کرا کے میں کہ خود بادشاہ بن کے جاندے تے لمسی کیا فقیر بن کے جا خواجہ قمر الدین سیالوی بن بن کے جا کے ویک کی نتا کر دے دنیا کے مزار کے جان کے مزار کی ہوتے ہیں اج کل کے سی وی آئی پی کرتے ہیں مگر اتنے وی آئی پی نہیں خدا کی قسم والے معین الدین چشتی خود سید بادشاہ ہے مگر چلا سلامی کوئی نہ کیتا پیرنٹ کیتا تے جدو خیرات ملی نا تے پھر غریب نواز نے آکھیا سی گنجے بخشے پیر دیا مظہر نور خدا نہ کسانا پیر کامل کامل والا رہنما ایو داتا ہے غوث پاک کی فرمادے میں نہ زمانے کی ہوتا کہ میں مرید ہوتا سنو اے غلامہ کی شان سے سوال آ رہا ہے سب کی شان کی نیاز کرنے لگا جدو بچیا نو کھانا کھلا چکے چھوٹا بچہ ننا جا بولن لگا آقا کریم کرم فرماؤ ہے جی بکری تسی سارے مل کے کھا دیے اس بکری دے سنتے ساڈا گزارا ہوندا سی آقا کریم تے بکری نو نہیں دیندا کر آقا نے اے نہیں فرمایا میں کتھوں دیندا کر تو اللہ کو پوچھ لے نا نا سرکار فرما ہڈیاں کٹیاں کرو ہڈیاں کٹیاں ہویا سرکار نے حکم فرمایا زندہ ہو جا حدیث شریف موجود ہے علماء بیٹھے ہوئے نے بکری تے بوٹیاں وی چلیاں چمڑی وی چلی تے میں نہ کر دی کلے تے پہنچ گئی میرا وی کان کہندا اے جڑے سچے غلام ہوئے حضور تے انہاں نوں کوئی کمی کوئی نہ رہی میرا اندر کہندا اے احمد رضا قادری دا دل ایک ہی شیر پڑھدا ہو سی میاں تائے نہیں صاحب دا شیر ایک ہی دل شیر پڑھدا ہو سی تسلیم صاحب دی صاحب دا سنا خان جتنے بیٹھے نے کیا شیر دل میں چھپن دے اس میں اوپر کے یاد لے سا کہ صدا وسدا صدا وسدا لوے تیرا دوارا یا رسول اللہ صدا وسدا لوے تیرا دوارا جتھے ہوندا غریباں دا گزارا یا رسول اللہ
بڑی
محبت سے محفل سجانے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. کمیونٹی سینٹر میں یہ محفل ہوا کرتی تھی اور وہ بھی اپنی جگہ پر سرکار کی محفل ہے, لیکن اس سال انہوں نے اللہ کے حبیب کے ذکر کے لیے اللہ کے گھر کا انتخاب کیا ہے. میں اس ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کے گھر کی اپنی برکات ہوتی ہیں, اپنے فیوزات ہوتے ہیں. آپ کے چہرے کی سب نظر بھی آ رہے ہیں اور کھلے ہوئے بھی ہیں کہ آپ علیہ السلام کے ذکر کی محفل میں آپ تمام آباد تشریف فرمائیں. مجھے کہا گیا کہ جو آپ بیٹھے ہیں اگر اپنے درمیان اپنے آگے وہ خلا محسوس کریں تو اس کو کور کر لیں, تاکہ کافی لوگ باہر بھی ہیں, کافی لوگ باہر بھی ہیں, ان کے لیے بھی جگہ بن جائے تاکہ وہ بھی اندر تشریف لے آئے. انٹرنیشنل آرٹ ایسوسی ایشن کے صدر قبلہ میاں طاہر نعیم صاحب بھی آج کی اس محفل میں مہمان خصوصی کے طور پر تشریف فرما ہے. آج ہمارے ساتھ بھی مانچسٹر سے تشریف لائے, انہیں بھی خوش آمدید. عالمی شہرت یافتہ ثنا خوانان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حافظ کریم سلطان صدیقی صاحب, حافظ احمد رضا قادری صاحب تشریف لا چکے ہیں, انہیں بھی خوش آمدید. نوجوانوں میں مقبول اور ہمارے سرو کردار ممتاز عالم دین امام آصف حسین صاحب تشریف فرما ہے, انہیں بھی خوش آمدید. فخر السادات قاسم فیضان آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبلہ سید محسن شاہ صاحب لندن سے آج کی اس محفل میں خصوصی طور پر تشریف لائے, انہیں بھی خوش آمدید. اور جتنے عاشقان رسول آج کی اس محفل میں تشریف لائے ہیں سب کو خوش آمدید. اور میں ایک مرتبہ ذرا بلند آباد سے نعرہ لگا لیجیے تاکہ آپ کی موجودگی کا اظہار بھی ہو جائے اور عقیدت کا اظہار بھی ہو جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ. سب کی محفل ویسے ہی بڑی چارج اپ ہوتی ہے, مجھے پتہ ہے میں کئی سالوں سے آ رہا ہوں, لیکن اظہار ہر سال ضروری ہے. نعرہ رسالہ, فیملی کے ان کے گرینڈ سن ہیں, وہ بچے نعت پڑھ لیں اس کے بعد انشاءاللہ میں اپنی حاضری بھی پیش کرتا ہوں اور ثنا خوانوں کو بھی دعوت دوں گا. میں پہلے دعوت دے رہا ہوں اسماعیل کو تشریف لائے اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. چلے دونوں اکٹھے پڑھیں الگ الگ. السلام
Rasulullah
بات تو اس پر بس یہی بات ہے بس ٹھیک ہے میں اپ کو کر دوں گا آگے صلی اللہ علیہ وسلم Oh,
God.
تو دو تین اشعار میں جلدی سے اس کلام کے پیش کر دیتا ہوں. تو شاعر فرماتے ہیں جمن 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 سما پکار پیچھے
سجنا کا لفظ چار دفعہ استعمال کیا. کنی دفعہ؟ چار. سارے بولو دفعہ چار. ایک پہلا جب تین دفعہ سجنا ہے نا وہ ڈھول ماہی محبوب سچا ہے. اخیر لا جڑا سجنا ہے وہ اپنے آپ کو سجا رہا ہے سورنا ہے جی. ہوں تیرا شیر سماعت کرو تو مزہ بھی آئے گا. یہ سب کی فرماؤں نے آ چاہیے ناروں کی صورت میں اور آپ کے پڑھنے سے فرق مٹا دیجئے
پڑھنے والے اور سننے والے کا یک زبان ہو کر آپ بھی آقا کے سماع کام بن جائیں. محبت سے ذرا ایک مرتبہ پہلے نعرہ لگا لیں. نعرہ تکبیر، آخر میں چند اشعار پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. آواز بلند کے ساتھ مل کر سب پڑھ لیجئے محبت کے ساتھ. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کالی زلف تے آنکھ مستانی ہے،
پہلے تو کبھی رات میں بھی چراغ نہیں جلتا تھا، اب دن میں بھی چراغ جلتا رہتا ہے۔ دائی حلیمہ فرماتی ہے، خدا کی عزت کی قسم، نہ پہلے کبھی چراغ جلاتی تھی نہ اب چراغ جلاتی ہو، جب سے محمد کو لائی ہو محمد مسکراتے ہیں، کمرے میں اجالا ہو جاتا ہے۔ اور پیر نصیر الدین نصیر اس پر گرا کر رہے ہیں، تزمین کر رہے ہیں،
فرماتے ہیں کہ کی جن و بشر کی شاہ و گدا، کتھی جسمی نصیر و شان خدا، اٹھے ہوش تے منہ و بول پھرا، سبحان اللہ ما اجملا کا ما ارسلا کا ما اکملا کا، کتھے مہر علی کتھے تیری سنا، گستاخ کیا کتھے جال ریا، بنی ہوئی ہے تو میری خواہش ہے کہ اسی کے ساتھ جو میں